Nereye yukarı olsa artık o Allah'a bilinsin. Allah'a istek ki bende o asna ilim, asna ahkam ki ilim. www.dillimarkazwaheban.com इसलिए इल्म से बड़ा कोई फजल नहीं और जहल से बड़ी कोई मुसीबत है जहल है और सबसे बड़ा फजल वो अल्लाह ताला का इल्म है इसलिए फरमाया अल्लाह ताला इंतजार करना खैर करते हैं उसको मार से बचाते हैं इल्म दे देते हैं अल्लाह इसके साथ ज्यादा शर करते हैं उसको मार दे देते हैं उसको मालूम कर देते हैं अल्लाह ताला करते हैं उसको माल रोक देते हैं उसको इल्म दे देते हैं ज्यादा शर का करते हैं उससे इल्म रोक देते हैं उसको माल दे देते हैं ये पहली बात यह है कि अल्लाह ताला का सबसे बड़ा फजल वो इल्म है अगर आप गौर करेंगे कुरान में तो हमारे जगह जगह فضل اپنے علم کو کہا ہے فضل اپنے علم کو کہا ہے قرآن کی جگہ جگہ فضل کا ذکر آیا ہے وہ علم کے لیے آیا ہے یہ اللہ رب العزت کا میں نے عرض کیا کہ سب سے بڑی نعمت وہ علم ہے اور سب سے بڑی مصیبت وہ جہل ہے دین و ایمان ان دونوں مریضوں کو اجتماعی بنایا گیا تھا انہیں کمال پیدا کرنے کی یہ میں سب جہاں بنیادی بات کر رہا ہوں علم اور ایمان علم اور ایمان ان دونوں کا بڑھنا اور ان دونوں میں ترقی کا ہونا اور ان دونوں کی حقیقت تک پہنچنا علم اور ایمان کے کمال کو پہنچنا اور علم اور ایمان کے زیادتی ہونا اور علم اور ایمان کی حقیقت کا عرض کرنا تو بار بار یہ پتہ کر کہا جا سکتا ہے کہ اس کا تعلق اجتماعی حقوں سے ہے اور اس کا تعلق اجتماعی حقوں سے ہے اور ہم بالا مرتا ہے علم اور ایمان سے علم اور ایمان دو فریضے ایسے بنیادی ہیں کہ اگر یہ اجتماعی نہ رہے تو یہ ختم ہو جائے ان کا ختم ہونا یہ نہیں ہے کہ لوگوں کو ان کی معلومات نہیں رہے گی ان کا ختم ہونا یہ نہیں ہے کہ لوگوں کو معلوم نہ ہو کہ ایمان کی جگہ ہے ختم کھا کر رکھ کر سکتا ہوں کہ یہ دونوں علم اور ایمان اپنی حقیقت کے اعتبار سے اور اپنی جرائم کے اعتبار سے اور اپنے اثر کے اعتبار سے ختم ہوتے ہیں لوگ اسرائیلی طور پر دین کا مطالعہ کرنے کو سمجھنے کا ہمارے پاس علم ہے لوگ عیسائی طور پر دین کا مطالعہ کرنے کو سمجھنے کا ہمارے پاس علم ہے اور مسلمان انفرادی شخصی زندگی گزارے گا تجارت میں زراعت میں ملازمت میں سرمایہ داری میں اور وہ یہ سمجھتا رہے گا کہ میرے پاس ایمان کافی ہے اور کافی ہے کہ میں ایک بنیادی بات کر رہا ہوں کہ علم اور ایمان ان دونوں کی حقیقت کے حاصل کرنے اور ان دونوں میں کمال پیدا کرنے کا تعلق سب سے بنیادی بات میں کر رہا کہ ان دونوں کی تصویر کا تعلق اجتماعی حقوں سے ان دونوں کی تصویر کا تعلق علم اور ایمان کا کمال اجتماعی حقوں سے ہے بات ملازم روشنی میں جو بات پتن کھا کر کی جا سکتی ہے کہ نہ ایمان کا کمال میری زندگی میں ہے نہ علم کا زندگی میں ہے بلکہ ان دونوں کا کمال اجتماعی حلقوں میں ان دونوں کا کمال ہے آپ سے پہلے ایمان کے بارے سید العلماء سید العلماء بعض جبل ان کا قول اجلس بنا نسلی ساعت ہے یہ قول بتا رہا ہے کہ ایمان کا کمال اور ایمان کی حقیقت کا حاصل کرنا اس کا تعلق اجتماعی حق سے ہے
شخصی زندگی، انسانی زندگی، اور دوسروں کو دین پر لانے کی کوشش نہ کرنا، کہاں بات کرنا، دوسروں کو دین پر لانے کی کوشش نہ کرنا، یہ ایمان کے زوال کا اور ایمان کے ضعف کا اور ایمان کے ختم ہونے کا اور ایمان کے کمزور ہونے کا سبب ہے. شخصی زندگی، شخصی زندگی وہ ایمان کے بھی ضعف کا سبب ہے، اور ایک بات آپ یاد رکھیں کہ شخصی زندگی وہ جہالت کا بھی سبب ہے. اس لیے جو لوگ تیسرا زندگی گزارتے ہیں بڑے خطرے میں، تو آپ ہمارے حدیث میں کہ جو بکری ریور سے باہر ہے اگر کہ وہ مضبوط چنا ہو تب بھی وہ خطرے میں ہے، اس لیے کہ اس کا اکیلا رہنا وہ اس کی ساری طاقت اور قوت کو ختم کر دے گا. کہ اس کا دشمن ایریا ہے اس طرح ایک شخصی زندگی گزارنے والے مسلمان کا دشمن شیطان ہے. اگر اس کا تعلق کسی اجتماعی عادت سے نہیں ہے، میں سن کر کہہ رہا ہوں، اگر کسی مسلمان کا تعلق اجتماعی عادت سے نہیں ہے، یہ مسلمان ایسا خطرے میں ہے کہ باب انکم اس کو پر حملہ کرے اور اسے مسلم سے ہٹا دے. اس لیے کہ میں عرض کرتا ہے ہم نے کہ انفرادی سے گزارنے والے وہ انتظار کے اور باقیت کے بالکل کنارے پر ہے. اس لیے کہ دھیان کر چکا ہوں کہ ایسا مضبوط بکری ہے ڈرائیور سے باہر ہے کہ شیطان شیطان پر حملہ کر دے گا، اور یہ بکری اپنی بتایا کہ یہ کمزور ہے، یہ شیطان کا مقابلہ باوجود مضبوط ہونے کے یہ لہرے کا مقابلہ نہیں کر سکتے. اس میں میں کہنا چاہتا ہوں کہ مسلمان کی انتظار کا اور مسلمان کی باقیت کا اور مسلمان کے اتحادت کا جو بنیادی سبب ہے وہ اس کا انفرادی شخصی اور تنہا زندگی گزارنا ہے. انفرادی شخصی تنہا زندگی گزارنا انتجاج کا اتحادت کا معافیت کا سبب ہے. بات کہنا چاہتا ہوں دعوت کے طریقے کے چھوٹنے کی وجہ سے مسلمان شخصی نہیں ہوگا تھا، اور شخصی رہی فرض کی جگہ یہ معافیت کا امتداد کا اور جہل کا معافیت کا www.dhaliamarkazghaibyan.com کہ شاید دشمن کا دو سے تین فیصد طبقہ وہ کسی اجتماعی عمل سے جڑا ہوا ہے. کیا کسی درجے میں دعوت کی بہن کے ذریعے مسائل سے جڑا ہوا ہے، ورنہ امت کی اکثریت، امت کی اکثریت کا تعلق اجتماعی عمل سے ہے. حدیث کہہ رہی ہے کہ اگر ایک فرد ایک اکیلا اگر اس کا بھی تعلق کسی اجتماعی عمل سے نہیں ہے تو یہ فرد اس بکری کی طرح خطرے میں ہے جو بکری ریوڑ کر رہی ہے. یہ صاف فرمایا ہے کہ فتنوں سے بچنے کا جو بنیادی سبب ہے وہ اجتماعی اس کے ساتھ جنتے رہنا ہے باوجود جو انقلابات کے اجتماعی کے ساتھ جنتے رہنا اور رنگوں میں رہنا. اور اس بات فرمائیے کہ اگر جس کو لازم پکڑنا اگر یہ مسلمان کر رہا ہے تو یہ ہر زمانے کے حصوں سے محفوظ ہے، اور اگر یہ اشرفی اجتماعی سے گزارتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ مجھے جتنی معلومات ہے اسی کا مطالعہ کرتا ہوں تربیت کے لیے آپ کی ٹیم پر عمل کرنے کے لیے بلکہ آپ کے اندر عمل کی تعداد سے اگر ہم نے خدا کی قسم ارکز کافی ہر مسلمان کو جار اور ناچار اس جائے نظر آئے
کسی نہ کسی اجتماعی دینی حد سے وابستہ ہونا پڑے گا, اس کے بغیر اللہ کے قدم کوئی مسلمان مسلمان باقی نہیں رہ سکتا. آپ بات ہو رہے ہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ نبی معلومات حاصل کر کے تیسرا سمجھا ہوگا کہ کسی ندی کا یا کسی دہادی کا یا کسی جو ہے دادی کا تجربہ نہیں, کہیں کہیں حاصل نہیں, کہیں ثابت نہیں کوئی مسلمان اجتماعی حد کے سے الگ ہو کر ان پر کافی قدم رہ جائے, کہیں ثابت نہیں. ہم آپ سے بہت اہم بات کہیں ثابت نہیں, جبکہ میں آپ سے اکثر رہا ہوں کہ امت کا 98% طبقہ, 98% کہہ رہا ہوں, 98% مسلمانوں کا طبقہ پوری دنیا میں وہ ہے جس کا کسی اجتماعی کام نہ مداری سے نہ مشاعر سے نہ ٹرین کا حل ہونا نہیں مانگ رہا. شروع میں نے بات کیا تھی کہ یہ دو نعمتیں ہیں اور اللہ کی قسم ان دونوں کی پختگی, ان دونوں میں کمال, ان کی اثر تک پہنچنے کے لیے اللہ کی قسم صرف اجتماعی حل سے ہی اس کی اس کی طرف کا سبب ہے. سمجھ رہے کیا کہہ رہا ہوں؟ کہہ رہا ہوں کہ اللہ کی قسم اجتماعی حل کا ہی ایمان کی بہتری کا سبب. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کو اجتماعی حلقوں کی ضرورت نہیں ہے اور اس کے بغیر آپ مومن ہیں اور آپ کا ایمان کافی ہے تو یہ آپ کو دھوکہ لگا ہے, ورنہ وہ صحابہ جس کے دلوں میں ایمان پہاڑ کی طرح جمع ہوا ہوتا تھا ہنسنے کے وقت, وہ صحابہ جنہیں کسی کو سفر کر لے کر انہیں جہنم میں نظر آیا کرتی, وہ جہنم تو یاد کر کے رویا دیدی کو تو لے کر وہ صحابہ اس کے بارے میں فرمایا گیا اگر ایک عثمان کا ایمان ایک بڑے صبر تقسیم کیا جائے تو سب کے لیے کافی ہوتا ہے. ان کا معمول یہی تھا, ان کا خدا کی قسم معمول یہی تھا کہ وہ اپنے ایمان کی تکمیل کے لیے ایمان کے اقدام اثر قائم کرتے تھے اور لوگوں کو اصرار دعوت دے کر خوشامد جب کہ انہیں ایمان میں کمال پیدا کرنے کے ارادے سے انہیں ہر سمے لے کر آتے. آج اس امت کے بیرابر لوگوں نے, اس امت کے ناسمجھ لوگوں نے یہ کہا ہے کہ اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے اور یہ کوئی فرض و لازم نہیں ہے کہ آپ ایمان کی رکھنے کے لیے ایمان کے حلقے میں پیسے آ کر اور ایمان کی مجلسوں میں مجلس سے قائم کرنے کی کوشش کریں, یہ کوئی ضروری نہیں ہے. آپ کو یہ بات واضح ہو جانی چاہیے. امام بخاری کا مطلب ہے, امام بخاری کا یہ مطلب ہے کہ دوسروں کو ایمان کے حلقوں پر جمع کرنے کی کوشش کیے بغیر ایمان کام نہیں ہوگا. امام بخاری کا مطلب ہے کہ کیا بھائی ساتھی اٹھ جائیے, یہ بات کا تعلق ہے کہ علماء بھی اس سے ناواقف ہیں, عوام کی تو امام بخاری کا مطلب ہے کہ دوسروں کو کوشش کر کے ایمان کے اجتماعی حلقوں پر جمع کیے بغیر ایمان کامل نہیں ہوتا. آپ کی بات کہہ رہا ہوں, اسی لیے کسی نے توجہ نہیں کی طرف میں کہہ رہا ہوں, جبکہ یہ بات بالکل واضح ہے کہ ایمان کی زیادتی اور اس کا کمال اور علم کا بڑھنا اور اس پر اعتماد آپ کا, ان دونوں کا تعلق وہ اجتماعی حلقوں سے ہے. میں پہلی بات عرض کر رہا ہوں کہ ایمان, ایمان کا کمال وہ موقوف ہے اس پر کیا آپ لوگوں کو ایمان سیکھنے کے عنوان پر ایمان کے حلقوں میں جمع کرنا,
حلقہ ایمان کا لگا ہوا تھا صحابہ مجتمع سے. حضرت جی نے فرمایا یہ تمہارا حلقہ لگا ہوا ہے ایمان کا, اتنا ایک شخص ہے بیٹھا ہوا عثمان, اگر اس کے ایمان کو تقسیم کیا جائے بڑے لشکر پر تو سب کافی ہو جائے گا. لیکن نہیں جانتے مسلمان کہ میرے ایمان کی تکمیل کا تعلق مسجد میں ایمان کے اجتماعی حلقے سے ہے. اجلس بنا مؤمن ساعتن, یہ لفظ بھی آج کا یہ بتا رہا ہے کہ یہ اجتماعی حلقہ ہی ہے جس سے ایمان میں کمال پیدا ہو. دوسری بات عرض کرنی ہے کہ یاد یاد رکھنا ہماری بات, جو لوگ بغیر علماء کی صحبت اور بغیر علم کے ماحول کے اپنے طور پر علم حاصل کر رہے ہیں ان کے علم کا کوئی اعتبار ہے؟ علم کا بالکل واضح بات ہے, ان کے علم کا کوئی اعتبار ہے؟ انہوں نے کیا سمجھا, اس کو کیا سمجھ کر کیا عمل کیا, کوئی اعتبار نہیں. علماء صاحب لکھا ہے کہ جو آدمی اپنے دور علم حاصل کر لے اس کے علم کو کوئی اعتبار نہیں. اس کے لیے لازمی چیز ہے کہ علماء کی صحبت اور علم کے حلقوں سے آپ وابستہ ہوں. جس طرح میں عرض کر چکا ہوں کہ ایمان کا کمال اجتماعی حلقوں کے بغیر نہیں ہے, اس طرح علم کا اعتبار بھی اور علم کا کمال بھی اجتماعی حلقوں کے بغیر نہیں. اجتماعی جو حلقہ ہے علم کا وہ علماء کی صحبت ہے, علماء کی صحبت ہے. میرا دل چاہتا ہے میں علماء کو خاص طور پر ایک واقعہ سناؤں. جس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ ہر شخص کے لیے لازم ہے کہ وہ اپنے بڑوں سے مستقل تعلق قائم رکھے اپنے علم میں کمال پیدا کرنے کے لیے, ورنہ وہ کسی ایسی چیز کا انکار کر دے گا جو چیز صحیح ہے اور ثابت ہے. میں بہت علماء سے عرض کر رہا ہوں اور واقعہ عرض کرنے جاتا ہوں یہ واقعہ تاکہ ہم میں سے ہر شخص یہ یقین کر لے کہ اس کے لیے علم حاصل کرنے کے لیے اور علم وسوخ پیدا کرنے کے لیے علماء کی صحبت اور علماء سے وابستگی کتنی بنیادی چیز ہے, اس کے لیے میرا دل چاہتا ہے کہ ایک واقعہ آپ کو سنا. یہ علماء کے سننے کی چیز ہے اور اس سے یہ اندازہ ہو جائے گا آپ کو کہ اگر کسی ایک جزیے میں بھی آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بات ٹھیک ہے لیکن آپ اس بارے میں علماء سے رجوع نہیں کرتے اور آپ اس بارے میں علماء سے نہیں پوچھتے تو آپ اس میں خطا کر جائیں گے اور آپ کو اپنی خطا کا احساس نہیں ہوگا. میں اس کے لیے ایک واقعہ علماء کو سنانے چاہتا ہوں. علماء متوجہ ہوں گے اور بات کو دھیان سے سنیں گے اور اس واقعے سے نتیجہ یہ نکالیں گے کہ علم صحبت کے بغیر حاصل نہیں کیا جا سکتا. تو میں یہ بات اس لیے دوہرا رہا ہوں کہ اس زمانے میں سب سے بڑا فتنہ یہ ہے کہ علم کو آلات اور ذرائع پر نشر کر دو تاکہ لوگوں تک علم پہنچ جائے, جبکہ یہ بات ائمہ مذاہب کے اقوال میں ملتی ہے کہ علم کو اپنے پاس منگوانا
یہ تکبر کی علامت ہے, اور علم کے لیے چل کر جانا یہ تواضع اور طلب کی علامت ہے. علم کو اپنے پاس منگوانا, ہمیں علم بھیجو, یہ تکبر کی علامت ہے, اور علم کے لیے خود چل کر جانا یہ طلب اور تواضع کی علامت ہے. یہ بات خوب جانتے ہیں آپ کہ اگر شیطان جیسا علامہ, شیطان جیسا علامہ وہ علم سے تو جائی ہو کر نہیں بلکہ وہ کفر پر اڑ جائے صرف تکبر کی وجہ سے. جو آدمی تکبر اختیار کرے اگر وہ علم سے اس سے علم چھین لیا جائے گا تو بتائیے کہ جو آدمی علم کا حاصل کرنے میں تکبر ظاہر کرے اسے علم کیسے حاصل ہو سکتا ہے. میں درمیان یہ بات عرض کی ہے میں نے کہ علم کو اپنے پاس منگوانا یہ آدمی کے اندر تکبر کی علامت ہے, یہ طلب کی علامت نہیں, یہ طلب کی علامت نہیں, یہ تکبر کی علامت. آدمی جس چیز کا طالب ہوتا ہے وہ اس کو حاصل کرنے کے لیے بڑی بڑی اہم چیزیں چھوڑ دیتا ہے. طالب وہ ہوتا ہے جس کی طلب ہے وہ اس کی طلب میں ہر چیز سے چھوڑ دے گا. اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ علم آپ کے پاس لایا جائے یا علم آپ کے پاس بھیجا جائے تو یہ آپ کے اندر تکبر کی علامت ہے. تکبر کی وجہ سے تو شیطان کا علم بھی چھین لیا گیا ہے اس سے, تو اللہ کی توحید کا علم نہیں رکھتا, اس سے بھی فرض ہو گیا ہے. سنیے آپ, تو جس آدمی کے اندر کبر ہوگا وہ علم حاصل کیسے کر لے گا. میں بنیادی بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ علم کے ساتھ شرط یہ ہے کہ آپ علم کو علماء کی صحبت میں اور جن کو اللہ تعالی نے علم وسوخ دیا ہے آپ ان کی وقت کے ان کو آپ کو ان کے ساتھ چند منٹ کا موقع مل جائے لیکن اللہ کی قسم صحبت اصل ہے, نشر و اشاعت اصل نہیں ہے, صحبت اصل ہے. اگر آج کل کے لوگوں کا خیال یہ ہے کہ علم کو نشر کرو تو علم کے نشر کو صحابہ کرام علم کے نشر کرنے کو اور اس زمانے کے محدثین علم کو لکھ کر بھیجنے کو انتہائی مضمون اور انتہائی برا سمجھتے تھے, بلکہ وہ علم کا ضائع ہونا اور اس کے علم کی توہین سمجھتے تھے کہ علم اسے لکھ کر دے دیا جائے کہ جاؤ لکھ کے لے جاؤ. امام اوزائی رحمۃ اللہ علیہ کے درس حدیث سے جو طلبا حدیث لکھنا چاہتے تھے لیکن حدیث تو وہ حافظ ہیں ہمیں خبر نہیں ہے. ایک مرتبہ اگر سن لیں حدیث تو کہاں یاد رہے گی, تو وہ حدیث کو یاد کرنے کی وجہ سے یا اس کو یاد رکھنے کے لیے اس حدیث کو ان کے درد سے اپنے قلم سے لکھنا چاہتے تھے. امام حضرت رحمۃ اللہ علیہ اپنے شاگردوں کو منع کر دیا گیا کہ نہیں حدیث لکھنا مت, تم حدیث کو لکھ کر لے جاؤ گے یہاں سے اپنی غفلت کے ماحول میں اور گھروں کے ماحول میں, اس سے حدیث کا وقار, حدیث کا نور ختم ہو جائے گا. سنیے تو صحیح, آپ حدیث کا نور, اس کا وقار ختم ہو جائے گا, حدیث لکھ کر لے جائیں. آپ ذرا غور کیجئے اس زمانے کے جاہلوں کے اور احمقوں کی رائے پر آپ غور کیجئے جو ان گندے موبائلوں سے علم کے پھیلانے کو سمجھتے ہیں کہ یہ بھی طریقہ علم کے پھیلانے کا ہے, جبکہ امام اوزائی کے مجلس سے جو ان کے طلبہ باوضو اور بات تو آتا ہے روایتوں میں کہ ان کے طلبہ روزے کے ساتھ علم حاصل کرتے تھے, روزے کے ساتھ
عبادت کی شکل بنانا علم حاصل کرنے کے لیے یہ صحابہ اکرام کا ایسا معمول تھا. تشہد دو زانو بیٹھنا یہ عبادت کا جلسہ ہے, عبادت کا بیٹھنا ہے. دو زانو بیٹھنا یہ عبادت کی مجلس ہے اور انتہائی تواضع کا بیٹھنا ہے. یہ بات بالکل واضح ہے کہ علم حاصل کرنے کے لیے باوضو رہنا اس لیے ضروری ہے. علم حاصل کرنے باوضو رہنا اس لیے ضروری ہے کیونکہ باوضو آدمی وہ مسلح ہوتا ہے, ہتھیار باندھے ہوئے ہوتا ہے, اور شیاطین ایسے سب سے جو ہے وہ دور رہتے ہیں. یہ باوضو ہوتا ہے, وجہ اس کی ہے کہ وضو کے ساتھ عمل کرنے والا آدمی ہتھیار باندھے ہوئے ہے, اور جو آدمی ہتھیار باندھے ہوئے ہوتا ہے اس سے دشمن دور رہتا ہے, ڈر کر رہتا ہے. جو آدمی ہتھیار باندھے ہوئے ہوتا ہے اس سے دشمن دور رہتا ہے اور دشمن اس سے قائم رہتا ہے. اس کے لیے فرمایا کہ جو آدمی وضو کے ساتھ باوضو رہتا ہے اس سے شیاطین دور رہتے ہیں اور اس کو اس کے لیے میں مطابق پیدا نہیں کر سکتے. تو فرمایا کہ علم کو وہ لوگ باوضو حاصل کیا کرتے. یہ علم کا ایک ادب تھا. تو میں نے عرض کیا کہ ہم ہوتا ہے ان کا لے کے صرف سے حدیث ہے, جو لوگ حدیث لکھنا چاہتے تھے بنے بھی لکھوں گا. اور اس کے حدیث کے جو ہے روشنی میں آپ جو غیر محاذ کی بات ہے جو آپ حدیث تشریح کر رہے ہیں, آپ اس کا حکم بیان کر رہے ہیں, یہاں جو حدیث جو مستند بیان کر رہے ہیں یا اس حدیث سے جو مسائل آپ نے مستند کیے ہیں, بھائی اٹھو ساتھی اٹھو. اگر ہم لکھیں گے نہیں تو یہ بات ہم کہاں سے کہیں گے؟ یہ امام حسین کے شاگردوں نے امام حسین خبر کیا علماء سمجھے ہم پوچھتے جو بات آپ کہہ رہے ہیں ہم کہاں سے لائیں گے؟ امام حسین نے فرمایا جیسے اس بات کو سن رہے ہو یہاں بیٹھ کر, اگر تم اس پر عمل کر دو اللہ تعالیٰ تمہارے دل سے کوئی باتیں کہہ رہا ہے کہ ہم سے کہہ رہا ہے. دیکھیں یہ بات اللہ کی سب سے دیش میں بات ہے کہ جس حدیث پر عمل نہیں کیا جاتا نہ وہ حدیث کی آگ رہتی ہے, نہ اس حدیث کا مطلب یاد رہتا ہے, نہ اس حدیث کا مستقل معلوم ہوتا ہے. وہ طالب فن ہے, وہ اپنے اندر ایک استعداد پیدا کرنا چاہتا ہے, کل کے ٹیم کو پیش کر پیسے کمانے کے واسطے استعداد پیدا کرنا چاہتا ہے. وہ طالب علم نہیں ہے, وہ طالب فن ہے. آپ اپنی ایک استعداد بنانا چاہتے ہیں جس سے اگر آپ مزدور ہو جائیں اور کل تو آپ کہیں موثق ہو جائے اور کہیں آپ کو وظیفہ مل جائے. آپ معاشی بننے کے لیے تعلیم حاصل کر رہے ہیں, ہمیں دینے کے لیے علم حاصل کر رہے ہیں. بات آپ کا یہ اپنی رائے کا جو آپ کی رائے ہے نا کہ اعلیٰ کو ذرا استعمال کر رہے ہیں اس کو پھیلانے کے لیے, یہ آپ کی رائے ہے. مولانا رائے کا ذرا آپ اپنی رائے کا ذرا موازنہ کرے امام حسین کے بول آپ ان باطل آلات سے علم کی نشو و نما میں مصر رہے اور آپ کے چاہیے ایسے لوگوں کو چاہیے کہ وہ
www.dillimarkazehbayan.com اور ان کے بعد تابعین اور محققین اعظم ان کی بات پر ذرا غور کریں کہ آپ کی رائے کا ان کے طریقے سے کیا ٹکراؤ ہے اور آپ کی رائے کا اور ان کے تجربے میں کیا فرق ہے. میں پچھلی بات کر رہا ہوں تو فرمایا ہے کہ جو حدیث لے جاؤ گے ان کا وفاد ان کا دور زیادہ رہے گا. تم جو بات سن رہے ہو اور حدیث سن رہے ہو اس پر تم اسی وقت عمل کر دو کہ آج کے آج سے جو سبق پڑا ہے مجھے آج اس سبق پر عمل کرنا. مجھے آج اپنے اس سبق پر آج عمل کرنا ہے. نہیں کرتے لوگ طلبا اس سے خوش ہوتے ہیں کہ مجھے معلوم ہو گیا ہے کہ ہمارے مذہب کی دلیل ہے. پہلے جو طلبا اس اپنے مذہب کی دلیل کو امتحان سے لکھتے تو مدرسے والی اس کو اس میں سمجھ دیتے کہتے ہمارے مدرسے کا سب سے رکھو اگر آپ اتنا نہیں آپ ساری کتابیں ہل کر جائیں اور آپ اس سے ایک نئے مسائل مکمل کر لیں اور آپ سب سے بڑی کتاب ملتے ہیں اور آپ اپنے مذہب سے سارے مذاہب کو فیل کر دیں ہر اصل پر قابل کر لیں. بڑوں کی گالی میں حیثیت جو اپنے جو ہے اپنے زمانے کے اس میں بڑے عالم سے بڑے ہمارے آرگیولوجی جو ہے پورے سب سے بڑے محافظ کے پورا بھول لگتا ہوں جگہ آرگیولوجی میں ملے گا بہت بھول میرا شہر آپ کا آخرت میں کہنے لگے فرمایا کہ ہماری ساری عبادت ہے اور ہمارے سارے اور ہمارے تمام تحقیقات اور جہاں جہاں ہم نے نشان لگائے تھے اور وہ کیا رکھے تھے جواب سکنا ہے. فرماتے ہیں جس میں کوئی خاص جواب دے رہے ہیں یہ سارے اشارات یہ ساری عبادتیں اور یہ ساری ہماری تحقیقات پر ہمیں ہی صدر ہوا ہے ہمیں کچھ نہیں یاد کہنے کا بات رہا. اگر انمان ملا ہے تو فرماتے ہیں کہ ماں بجنا اکار تیار کرنا تو مختصر رکعت تہجد کی وہ ساری نہیں وہاں مرنے کے بعد باقی اس کے علاوہ اور ہماری کیا کی بات تھی اور ہمارے کیا مسلات ہے ہم وہاں کرتے ہیں ہمیں وہاں کچھ نہیں ملا جائے تو رکھا تھا افغان کی افغانوں کو یہاں سے مل جائے کہ کوئی آدمی اندر بھی حاصل کر لے لیکن اس کو آخرت میں جو اجر ملے گا وہ صرف کتنے اجر کا ملے گا اس کے برابر ہوا ہے. سیاسی اجر پر کئی اجر اور سیاسی اجر پر کئی آخر میں درجہ سیاسی اجر پر کسی کا کسی کا سراب خالی بنیادی اس سے گہری بنائے نہیں ہے علم بنائے نہیں ہے علم بنائے عمل ہے. کسی مسجد کا کسی قبیلے کا کسی عالم کا درجہ قیامت میں ذہن کے اعتبار سے ہو میری طرح کا علم بہت زیادہ رہے گا جب کا آپ مجھے ہوگا
قیامت میں ہر ایک کا عمل کرنے جائے گا اور تعلق کا حل سوال ہونے کا تعلق تو ہو گیا اس کے عمل سے ہے. مگر اس کو جو اجر ملے گا وہ اتنے اتنے حصے کا اجر ملے گا جتنے حصے پر عمل ہوا ہے. جتنے حصے پر عمل نہیں ہوا اس کا اجر ملنا تو ناممکن بات ہے. بلکہ اس کے بارے میں سوال ہوگا کہ تم نے اس بات میں عمل کی نہیں مسلمان پر جو فرض کیا گیا ہے وہ علم کا احاطہ فرض نہیں کیا گیا, مسلمان پر عمل کا احاطہ فرض کیا گیا. مسلمان عمل کا مقدر زیادہ تر عمل ہے, اس کا کوئی مقدر نہیں کیا گیا کہ آپ کیا رہے ہیں آپ کریں. مسلمان عمل کا احاطہ کرنے کا مقدر کرتے ہیں. میں یہ حاصل کروں گی اس کا مقدر نہیں ہے. وہ ہر مسلمان اتنے علم کا مقدر ہے اتنے عمل کا مقدر ہے. جب عمل کا مقدر ہے اتنا ہی میں حاصل کرنا مقدر ہوں. میں ہر سے رہا ہوں دو اہم بات ہے وہ تو یہی میرے بات دونوں بھائی یہ علم تو ہے جو ایک واقعہ یاد کروں گا ابھی تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ایک اس کو اپنے پاس بلانا اور منگوانا پہلے بھی دے اپنے معاف فرمائے اور آدمی معاف فرمائے یہی ملازمت سے کٹ جا رہا بیٹھنے کی چیزیں ہیں اپنی چیز اس زمانے میں جب قرآن کے چند حصے تھے لوگوں پر تو اس نے قرآن کا نسخہ لکھوایا جاتا تھا قرآن کا نسخہ لکھوایا جاتا تھا کافی سے کہ آپ قرآن کا نسخہ میں لکھ لیجیے کہ ہم تلاوت کرنے کے لیے قرآن چاہیے. اب تو زیادہ کا دور ہے ان گندے موبائلوں پر قرآن کی تلاوت کرتے سمجھتے ہیں کہ ہم یہ چاہیں گے زیادہ کا دور ہے بہترین کا دور جہالت کا بے عددی کا دور دورہ ہے یہ اور اس کی جو قوت ملی اس بے عددی کو وہ صرف جواب کے پتوں سے بے عددی کی قوت جواب کے پتے جو ہیں وہ عدد کو حل کرے جواب کے پتے عدد کو حل کر رہے ہیں. میں نے عرض کیا کہ اب تو لوگ اس پر پوچھے رہے کہ ہاں پہلے جبکہ میں آپ کو بہت دنیا کا رکھ سکتا ہوں www.dillimarkazlibrary.com تمہارے عمل کی وجہ سے تمہیں اس کا اور علم جو کرتا ہے وہ اخبار کو پسند سے حدیث سے نقل کرنے کا جنگ طلب تو امام مالک نہیں
مہمائی نے فرمایا کہ میں اپنی میں حقیقتوں کو جو یاد رکھتا ہوں تو میں حقیقت یاد کر کے میں اسے بھولتا نہیں ہوں. ایک مرتبہ ایک رات اگر میں نے پڑھ لیا تو ایک رات میں بھولتا نہیں ہوں. اس کی جو بنیادی وجہ ہے وہ یہ ہے کہ میں کوئی حقیقت چھوڑتا نہیں ہوں. سلامت کے وقت مطالعے سے علم گزرتا ہے بڑھتا نہیں ہے نا. بہت صاف بات آپ کہہ رہا ہوں مطالعے سے علم گزرتا ہے. ایک چیز آپ کی معلومات یہاں کے دماغ کا نفس ہے کہ تھوڑی دیر کے لیے کوئی چیز آج کے دماغ کے مقابلے آئے گی اور کچھ دیر کے لیے باقی رہے گی پھر یہ ہٹ جائے گی. اس لیے مطالعے سے بڑھتا نہیں ہے گزرتا ہے مطالعے ان کے بندے کا جو بنیادی سبب ہے علماء محدثین کے یہاں وہ حدیث پر عمل کرنا ہے. تو میں نے کیا ہے کہ بہت اہم بات سنی اچھا اور بلکہ علم تو علماء کی صحبت سے دوسرا ویسے لکھا مجھے علم کی بات لکھ کر دیجیے. ان کا جواب یہ آیا کہ آپ کوئی معذر کرنا ہے تو علم لکھ کر بھیجنے کی نہیں ہے. آپ چاہیے اور آئیے اور یہاں علماء کی صحبت میں رہتے ہیں. آپ کا جواب والا ہے بہت بڑے تھے آج کے بعد وہی یہی بچپن میں علم کی طلب اتنی تھی کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دروازے پر جا کر لے جایا کرتے تھے وہ راجان کی دوپہر نہیں ہے یہ وہاں کی دوپہر جا کے ریت اور جا کے پتھر وہ تپتے ہیں سورج کی کمی سے آپ پیر نہیں رکھ سکتے اس پر. اپنے مسعود کے دروازے کی چوکھٹ پر جا کر سر رکھ کر لے جاتے تھے اور غبار اور ریت اتنی اونچی تھی کہ بعد مرتبہ ان کا پورا جسم ریت پہنے سے جاتا انتظار میں اس کو لانے لے دیا ہے اور مجھے اس سے حاصل کرنا ہے اور میں ان کے تہرونے کے بعد اس کا انکار کر رہا ہوں. یہ تجربہ کر رہے ہیں جو سو سال آرام دو ہزار روپئے آرام کرتے ہیں اور دو ہزار کھانے کے بعد تجربہ کرتے ہیں جبکہ یہ دور کی نماز کے لیے دروازہ کھولیں گے وہ دروازہ کھولتے تھے جتنے آباد سے دیا ہوتا ہے وہ اتنا ریت میں سوکھ جاتے تھے کہ ان کے دروازہ کھولنے پر یہ مچھر اپنے جسم سے ریت کو ٹھاڑتے تھے اپنے کپڑے ٹھاڑتے تھے اور کپڑے جھاڑنے کے بعد آٹا سے کھیلا ہوتا تھا بیٹری کا مجھے میں یہ باتیں ان لوگوں کو سنانا چاہتا ہوں جن کی نقل حرکت ایک گدھے کی طرح دنیا کمانے کے لیے تو ہو سکتی ہے لیکن یہ معلوم کرنے کے لیے وسیع ہو رہے ہیں اس کی کیا ضرورت ہے جب آٹا دکان کے اندر داخل ہو رہے تھے تو بھی کیا کہ ان کو یہ ڈسٹرب نہیں کرنا چاہیے. وہ کہتے تھے یہاں سے فارغ ہو جائے آپ کو چلے گئے تو برکت نہیں کرتا آپ کو تھوڑی جانے کی شاید نہیں ہوا
السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الله اكبر. یہی سبب کی دین ہے آپ کا. یہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے مدینے میں اپنے قریب سے آئے بڑے بڑے یہ ایسے ایسے صحابہ علماء موجود ہیں جو ان کی پیدائش سے ہی پرانے ہیں. جب لوگوں کا احساس بڑھتا گیا کہ ہماری بچوں کی آج بڑھاتے ہیں آپ ان کا بات ہے فرمایا رضی اللہ عنہ کہ آج میں فیصلہ کر کے دیتا ہوں کہ تم نے بڑا عالم کون ہے. فرمایا کہ سارے بارے صاحبوں کی جمع کیا اور علماء صاحبوں کو آگے بٹھایا اور فرمایا عمر رضی اللہ عنہ نے تمام صاحب سے بتاؤ تم کیا کہتے ہو تمہارے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے. کسی نے کہا کہ سب نہیں ہے, کسی نے کہا کہ ہمارے مدد جانے کا واٹا ہے, کسی نے کہا کہ اسے استعمال کرنے کی تبدیلی ہے, کسی نے اپنی بات کسی نے کچھ کہا. ہر تمہارے مدد کی بات کری غلط کہہ رہے ہو, غلط کہہ رہے ہو, غلط کہہ رہے ہو. میں اتنے آپ کیا کہتے جس طرح میں اس طرح پتا میں پتا میں آپ راجن کی وفات کو خبر ہے. سارے کے بارے صحابہ اور سارے علماء صحابہ سب حیران رہ گئے. تو میں نے آج تمہیں جھلا دیا ہے کہ بچے کے بارے بڑے ہیں وہ تمہیں نہیں کی بات اکبر. یہ تعلیم کے نقشے اور یہ گجرات کا ماحول جس میں آپ کے علم کی نجات ہو رہی ہے اور آپ بڑے خوش ہیں اور آپ بڑے مسلم ہیں اور آپ کے بعد بڑے جگائے ہیں اس کے کہاں مسلمان بات ہوتا ہے وہ اپنی دنیا کے مطالعے کے ساتھ اگر ان گھر موبائل پر کچھ ان کا مطالعہ کرنے کہتا ہوں کہ انتہائی پوری اور انتہائی جلدی آپ کے رائے ہے انتہائی جلدی آپ کی رائے جلدی رائے ہے آپ ان بات کے آدھار پر انہیں پر پھر انہیں پر علم آپ چلانا چاہتے ہیں یہ آپ کی بہت بڑی جلدی ہے. میں نے کیا کہ غلط اور بہت یہاں بخیر انتظار ہے جب بچوں میں سے بچپنا تھا اور بچپن میں ہوتا ہے ہم لوگ سے کہ پہلی مائیں اپنے بچوں کو قرآن سیکھنے کے لیے مسجد میں بٹھایا کرتے ہیں تو انہیں بٹھا دیا ہے امام بخاری والے کے والدہ نے محلے کی مسجد میں آخاری صاحب سے قرآن سیکھ لی بچے قرآن تو قرآن پڑھنے کے ساتھ ساتھ کیا خیال آیا کہ مجھے قرآن تو پڑھ رہا ہوں مجھے پڑھنی چاہیے یہاں تو نمبر آتا ہے یہاں سے سال میں کیا بولا آخری سال طلبا کا حدیث کا ہوتا ہے طلبا کا آخری سال حدیث کا ہوتا ہے آپ سنیے نا آٹھ سال بچے پڑھنے کے بعد آخری سال کا حدیث کا ہوتا ہے اور امام حضرت والے کا وہ مکتب میں مسجد میں قرآن پڑھنے کے ساتھ ساتھ یہ ایک بڑے مسجد سے اٹھیں گے ان کے جیسے حقیق نے اپنے بچپن میں جب قرآن شروع کیا تھا پڑھنا تو بہت جائے
حکم دینے کا مطلب جو ہے کہ میرے دل میں اس بات کا الہام ہوا, میرے دل میں اس بات کا الہام ہوا کہ میں حج کروں. یہاں تو ان بچوں کو اسکول میں چھوڑ کر اور انہیں جہالت کے اور انتظار کے بارے میں ڈال کر بڑے خوش ہیں مسلمان کہ میرا بچہ ان سے قابل ہو جائے. یہ جہر پڑھا کر غور کرتے ہیں جب زبانیں ٹیڑھی ہو جاتی ہیں اگر ان کی عزت www.dillimarkazlibyan.com شہروں کا شہر پڑھ کر تو بننے کا یقین ہے, اگر ذات کا علم حاصل کر کے بننے کا یقین ہے. اللہ خود رزاق ہے, اس کا علم حاصل کر کے بننے کا یقین نہیں ہے, بلکہ پیروں کا شہر پڑھ کر بننے کا یقین ہے. میں پڑھتا ہوں ان کو ان کی والدہ نے مقصد بٹھایا پڑھنے کے لیے, یہ استاد کو اپنا قرآن کا سبق سنا کر یعنی آگے بڑھنا ہے, یہ قرآن کا سبق سنا کر ایک محدث سے پوچھیں گے امام صاحب ان سے بیٹھا ہے جاری بیٹھے بچپن میں احادیث سے ایسی مناسبت ہوگی اور ان احادیث کی سننے سدا یاد ہوگی. ہاں بھائی شیخ نے ایک مطلب کا حدیث بیان کی جنہیں انسانوں کے دور کا اثر ہوتا ہے, ایک حدیث بیان کی اور امام بخاری جو نیچے بیٹھے ہوئے دس حدیث میں نیچے بیٹھے تھے ان کے بڑے بڑے طلبا انہوں نے یہ اور حدیث سن کر یہ کہا شیخ نے کہ آپ سچ بیان کر رہے ہیں سند یا غلط بیان کر رہے ہیں, آپ اس سند کو ذرا دیکھ لیجیے اور آپ اس پر جان کر غلط بیان کر رہے ہیں. ان کے شہر سے گسا آ گیا اور گسے نے کہا کہ تم کیوں آتے ہو یہاں بہتر ہے, ہماری ہماری چیز نہیں ہے, بچے ہو ہم بچو. سب نے کہا کہ بات نہیں ہے, آپ کریں غلط کر رہے ہیں, آپ اسے کتاب سے مراجعہ کر لیجیے اور اسے دیکھیے کہ میری بات کی غلط نہیں نکلے گی اور آپ کو غور کریں. امام صاحب کے بار بار کہنے پر انہیں خیال آیا, انہوں نے جا کر اسے کتاب سے مراجعہ کیا تو امام بخاری کی بات نہیں نکلے, واپس آئے باہر آ کر بات کے بچے تم ٹھیک کہتے ہیں. امام بخاری کا دیکھا بچپن تھا, بچپن میں ان کی ثقافت کا اور ان کی جو ہے ذہانت کا خالی تھا, اور یہ کہتا ہوں کہ یہ ذہانت اور ثقافت نہیں ہے, یہ اصل صحبت اور تقوا اور علم کی طرف تھا اثر ہے. یہ واقعہ بیان کیا اس طلبا نے, تو ان طلبا نے پوچھا کہ آپ کی عمر سب کیا تھی جب آپ نے اس بات کی حدیث میں ان کے غلطی بگڑ کر اور ان کی دیوار اس کی سند کو درست کیا تو اس وقت آپ نے عمر کیا تھا, تو میں امام بخاری میں نے کہ میری عمر سب 11 سال تھی, 11 سال ان کی عمر تھی. وہ
ایک بڑے بھارتی سوچے آتی جب حدیث میں اس کی سند میں عربی نکال دی میں نے شروع میں بات کی آپ کو آپ کا احتجاج ہوگا ہوا تھا برابر سے بدلا نہ ہوگی وہ یہ نہ ہی ہے وہ تو جو حاصل کرتے بات کرنی شروع میں نے دیا تھا کہ دو حالتیں اجتماعی ہیں اگر اجتماعی نہیں رہے تو نہ ہی میرے گھر میں نام رہے گا دادا کی طاقت سے دو حلقے اجتماعی کسی کو بیان کرنا ہوں یہ تو اگر آدمی کہاں سے کام ہو جائے میں نے عرض کیا کہ ان کے استاد امام بخاری کا استاد یہ فرمایا کرتے تھے یہ تمہاری دماغ سے بچہ بیٹھا ہوا ہے 70,000 حدیثیں سند کے ساتھ نکل جاتی پڑھا
اور آپ کہیں گے اللہ کی اب یہ معلومات ہے ہو سکتا ہے کہ اس کی معلومات غلط ہو سکتا ہے کہ اس کے ایک بات کا ایک منٹ بات نہ مرکزی دوائی ذمہ دار کی الگ ہے آپ نے دونوں کی اعتراض کی تحقیق فرمائی فرماتے ہوئے میرے کار میرے جس نے آپ کی کہہ رہا ہے آپ سمجھ گئے کہ دبئی کے جس نے یہ کتنا پیدا ہو گیا ہے اور دبئی کے جس نے اکٹھ پیدا ہو گیا ہے کہتے ہیں کہ آپ شاسن میں میرے سر ہاتھ رکھا میں آپ کا ہاتھ رکھنا تھا کہ میرے دل کا یقین اور میرا ایمان کی کیفیت وہ ایسی ہو گئی کہ میں اللہ تعالیٰ کو اپنی آنکھوں سے دیکھا میرے دل کا یقین اور ایمان کی کیفیت یہ ہو گئی اور میں ختم ہوا اور یہ چکر نکلا میں سر سے لے گئے تک پسینہ پسینہ ہو گیا اور یہاں پر دیکھ رہا تھا جب آپ نے یہ دیکھ لیا گیا شکل ہو گیا ہے